خان صاحب بیل کنفرم ہوگی کیا کہتے ہیں زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ میرا یوٹیوب چینل رانا بلال جرنلسٹ دیکھ رہے ہیں اس وقت عمران خان صاحب اور بشرا بی بی لاہور ہائی کورٹ میں پہنچے ہیں یہ ان کی آمد کے مناظر آپ اپنی سکرین پر اور ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں یہ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ یہ سیکیورٹی ہے جو کہ خان صاحب کو کارڈن آف کر کے کورڈ کر کے بلٹ پروف شیلڈز کے ذریعے یہ ایک خاتون کمانڈر جو ہے وہ بھی خان صاحب کے سکواڈ میں شامل ہے اور اس کے ساتھ بلٹ پروف شیلڈز میں گھرے ہوئے ہیں خان صاحب ان کے یہ گارڈز لے کے آئے ہیں عمران خان صاحب کو اور یہ خان صاحب کی گاڑی پہنچ چکی ہے یہ عمران خان صاحب کی سیکورٹی ہے بشرا بی بی اور عمران خان دونوں جو ہیں وہ گاڑی میں موجود ہیں یہ پولیس نے تیاری پکڑ لی ہے پولیس ایک سرکل کریٹ کر رہی ہے تاکہ عمران خان صاحب کی جو اسکواڈ ہے اس اسکواڈ کے اندر جو ہے وہ کوئی آ سکے خان صاحب اپنی عبوری ضمانت کے لیے ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں یہ ان شیٹس کے اندر سے ہوئے خان صاحب جو ہے وہ سیکورٹی ریزنز ہے یہ ہمارے میڈیا کے دوست ہیں جو کہ خان صاحب کی کوریج کے لیے موجود ہے اور کتنی محنت سے جو ہے وہ آپ ناظرین کو یہ مناظر دکھانے کے لیے مجھے خان صاحب کو گاڑی سے نکلنا ہے بشرا بی بی کو گاڑی سے نکلنا ہے اور انہوں نے جو ہے وہ عدالت کے اندر جانا ہے جسٹس ابھیجیت رفیع کی عدالت میں اینٹی کرپشن کے کیسز ہیں یہ آپ مناظر میں دوسری طرف ہی آپ کو دکھاؤں گے عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کو دیکھنے کے لیے یہاں پر موجود ہے ان میں سائلین بھی ہیں اور عدالتی سٹاف بھی ہے جو کہ خان صاحب کا انتظار ہے خان صاحب کو دیکھنے کے لیے ان کی ایک ان کو اپنے آنکھوں سے دیکھنے کے لیے جو ہے وہ تقریباً صبح سے ہی 9 بجے سے ہی انتظار کر رہا ہے اور آج تقریباً دوپہر کا وقت ہے اور اب عمران خان صاحب عمران خان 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 خان صاحب بیل کنفرم ہوگی کیا کہتے ہیں زندہ کون بچائے گا پاکستان